ملک عید کی دمگانی وڑا سانگڑا ہم ہندو برادری ہولی تہوار دارگاہ بازی مراگش برجم دارک بتائک سانگڑے مرشد فلور ملا پوچ ہندو پنچایت پاکستان ہندو کونسل نمگا چا ہولی مراگش برجم دارک بتائے مراگش چیف مانیٹرنگ آفیسر ایجوکیشن سوشل ویلفیئر آفیسر سماجی راشون ہو پاکستان ہندو کونسل راجیش کمار ہرداسانی ہوئی دگرانہ تران کنانا گشتائک کہ ماں حبی دے پرکو پیرا بازی مراگشا باہر سورا چرشیہ مذہبی امہانگی گیش بیت آہاں گشتا ہے کہ سانگڑے باسی دمگا ہولی مراگش برجم دارک بیت مراگشا ہندوان حبیت مسلمان ہم باہر زورا ہو میں وشیہ دوسر کنا ہمارے مذہب میں بھی یہ خوشیاں ہیں، ہندو مذہب میں بھی ہیں، کرسچینٹی میں بھی ہیں، جتنے بھی مذاہب ہیں ہم اس مذاہب کو ساتھ لے کے چلتے ہیں، صدیوں سے ایک ساتھ رہتے ہیں، اس حوالے سے ہماری یہ خوشیاں سب ہماری ہیں۔ آج ہولی کا دن ہے اور بہت خوشیوں کا دن ہے، خوبصورت دن ہے، یہ سب کے لیے ہے، مسلمان بھائیوں کے لیے اور ہندو بھائیوں کے لیے، کرسچن بھائیوں کے لیے، یہ سب مل جل کے ہم مناتے ہیں سانگڑ میں ہو رہا ہے۔ سانگڑ میں آج تھرڈ ٹائم یہ ہولی منائی جا رہی ہے اور بہت اچھا محسوس ہو رہا ہے۔ آپ دیکھتے ہوں گے یہاں پر مسلم ہندو سب آپس میں ہولی کھیل رہے ہیں، کیونکہ ہمارا مقصد بھی یہی ہے کہ ہم یہ جو ہولی کے تہوار ہے یہ امن کا پیغام ہے، یہ پیار کا پیغام ہے، اس پہ ہم سب بھائی بھائی ہیں۔ یہ صدیوں سے ہم آپس میں ہولی کھیل کے آ رہے ہیں، صدیوں سے ہم آپس میں بھائی بھائی ہیں، تو ہم آج آپ کے چینل کے تھرو سب کو یہ میسج دے رہے ہیں کہ سندھ میں رہنے والے، پاکستان میں رہنے والے سب ہندو مسلم سب آپس میں بھائی ہیں اور ہم سب یہاں پہ امن پہ رہتے ہیں۔ ہولی جو ہے وہ سندھ کا تہوار ہے اور ہمیشہ سندھ میں منایا جاتا رہا ہے، بیسیکلی یہ کلچرل تہوار ہے۔ یہاں پہ آئے ہوئے سارے ہندو مسلم بھائیوں کو میری طرف سے ہولی مبارک۔ ہولی ہم سمجھتے تھے کہ ایک تہوار ہے، پر ہولی کا اصل مقصد ہے ایک جیسا۔ یہاں پہ نہ آپ کو ہندو ملے گا، یہاں نہ مسلمان ملے گا، نہ مالی نہ عیسائی، یہ اصل ہولی یہ ہے جو ہمارے سانگڑ میں ملائی جاتی ہے۔ تقریباً کمیونٹی بہت زیادہ یہاں پہ ہندو کمیونٹی، تو میں نے سوچا کہ ہمیں جانا چاہیے، ان کی خوشیوں میں خوش ہونا چاہیے، انجوائے کرنا چاہیے، تو ان کا بہت شکریہ، ان لوگوں کی محبت ہے کہ ان لوگوں نے اتنے پیار سے ہمیں بلایا، اور میری یہ مجھے بہت خوشی بھی ہو رہی ہے اور مجھے اچھا بھی لگ رہا ہے کہ اتنا عرصہ یہاں رہتے ہوئے آج ہمیں پہلی بار یہ دیکھ رہی ہوں ہولی کا تہوار ان کا کہ کیسا ہوتا ہے۔ تمام گھنی خوشی پیا کروں، اساں کے فخر پہ تھے تو اساں جی ہولی ڈاڑی خوشی سان وڈی جور جوش کا ملائے پی ونے، لیکن سرکار اساں جے مندر جی روڈ ای رستن جی حالت تا دسو پیا تو کیر سرکار کیر بھی اساں جی بدھے نہ تو اساں کے روڈ رستو تھائے دے یا مدارت کرے مندر تے۔ ہی ہولی جو تہوار جے کو سال میں ایکڑو چکر ایندو ا وڈے جوش ائی جذبے کھا منائندا ایوں ائی ہر غم بھلائے سب ہک تھی، نہ ہتے ہندو ا نہ مسلمان ا سب ہک ایوں ہک برابر ہک صف میں آئیں، اساں تمام خوشی سے ہولی پروگرام منائندا ایوں ہر سال منائندا ایوں۔ اے سال ہم سانگڑ ہندو برادری نمگا سانگڑ جدا جدا ہیں جاگا ہولی تہوار برجم دارک بتا، اے تہوار مسلمانہ نی اوار بیا کے پدر کن کے وتی کش گرے مردمانی وشیاں اوار بیا گا، نہ صرف آئے نی وشی بلے مہر دوستی ہم گیش بھی سرور بلوچ وشنی اس سانگڑ